أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. تو فرینڈز آج کی ہماری ویڈیو ہے جی مختلف چھوٹے چھوٹے سے وظائف ہیں دعا کی قبولیت کے لیے خاتمہ بالخیر کے لیے خاتمہ بالخیر خاتمہ بالایمان یہ بہت بڑی دعا ہے میرے حساب سے ساری دعاؤں کو چھوڑ کے سب سے پہلے یہ دعا کرنی چاہیے ہمیشہ انسان کو عذاب قبر سے تحفظ کے لیے حشر کی گرمی سے بچنے کے لیے شفاعت نصیب ہونے کے لیے دخول جنت کے لیے حصول دولت کے لیے ہر کام ہونے کے لیے غلبہ کے لیے دکان چلنے کے لیے سب سے پہلے ہم پڑھیں گے جی علم کی زیادتی کے لیے علم مطلب علم کے اضافے کے لیے تو اس کے لیے وظیفہ جی یا حکیم ہو یا باعث ہو یا پڑھتے رہیں جو چاہتا جی میرے پاس علم کا اضافہ ہو دعا کی قبولیت کے لیے جو چاہتا ہے میری ہر دعا قبول ہو اس کے لیے یا سامع ہو یا مجیب ہو خاتمہ بالخیر خاتمہ بالایمان پہ جو چاہتا ہے میرا خاتمہ بالایمان پہ ہو یا مؤخر ہو یا آخر ہو عذاب قبر سے تحفظ کے لیے جو چاہتا ہے جی میرا قبر عذاب سے بچ جائے یا باری ہو یا وکیل ہو حشر کی گرمی سے بچنے کے لیے یا رحیم ہو یا کریم ہو شفاعت نصیب ہونے کے لیے یا حسیب ہو یا تواب ہو دخول جنت کے لیے جنت کے حصول کے لیے جو چاہتا جی اسے جنت ملے اسے یا عفو یا رافی ہو یا عفون حصول دولت کے لیے یا غنی یو یا مغنی ہر کام ہونے کے لیے یا حی یو یا قیوم غلبہ کے لیے یا قوی یو یا عزیز ہو دکان چلنے کے لیے یا فتح ہو یا رزاق ہو اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضا اللہ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضا اللہ تو ویورز اس ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ سب کچھ لازمی کریں بیل آئیکن لازمی دبائیں سبسکرائب کریں چینل کو اور اس طرح کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں ہمیشہ اپنے دوستوں سے شیئر کیا کریں اس طرح کی بات